चौकीदार को हम सालाना 80 अरब या 90 अरब रुपए देते हैं। एजुकेशन पर इतना खर्च नहीं होता, हेल्थ पर इतना खर्च नहीं होता जितना चौकीदार पे खर्च होता है। हमारे हुकूमत वाले, हम लोग टीचर पर कभी तनकीद करते हैं कि बलूचिस्तान में टीचर तनख्वाह लेते हैं, पढ़ाते क्यों नहीं हैं। ये डॉक्टर जो है तनख्वाह लेते हैं, इलाज क्यों नहीं कराते, उनको हाजिर क्यों नहीं होते। बहुत अच्छी बात है, जो टीचर तनख्वाह लेते हैं पढ़ाते नहीं हैं, उनको पढ़ाना चाहिए। और जो डॉक्टर तनख्वाह लेते हैं वो हाजिर नहीं होते, अस्पताल नहीं चलाते, उनको अस्पताल चलाना चाहिए। लेकिन जो तनख्वाह लेते हैं, 80 अरब लेते हैं, चौकीदार है हमारे, वो अमन क्यों नहीं देते। सिर्फ मजम्मत पर काम चलेगा। सवाल ये है कि जिसको हमने इस घर की चौकीदारी के रखा है, हमारी सिक्योरिटी कर रहा है, हमारी हिफाजत कर, हमारे बच्चे मर रहे हैं उसका एहतसाब कर रहा है। IGPC को मुअत्तल नहीं होना चाहिए, इस पे एहतसाब नहीं होना चाहिए। जिसको हम 80 अरब रुपए देते हैं, इसको 90 अरब रुपए देते हैं और हम सिर्फ मजम्मतों पे काम चलाते हैं। और अगर कहीं मुअत्तल होता है तो बेचारा SHO पुलिस को हम मुअत्तल कर देते हैं और समझते हैं कि इस SHO की वजह से बलूचिस्तान में बदअमनी हुई है। तो मेरा सवाल और हैरानी इस बात पर है कि 80 अरब 90 अरब खर्च होने के बावजूद हमारा चौकीदार क्या कर रहा है। हमारा चौकीदार क्या दुखी में बत्तों में तो मसरूफ तो नहीं है, आया कोयला के टन पे पैसे तो नहीं ले रहा, आया उसको जिस काम के लिए हमने रखा है कोई और धंधा तो नहीं कर रहा। इस पे हुकूमत को भी, इस ऐवान को भी जायजा लेने की जरूरत है। हमें पता है सिक्योरिटी वाले क्या कर रहे हैं, तो इस पे आंखें बंद करना सिर्फ देखें। दुश्मन होता है, आप जिसको दुश्मन कहते हैं वो आपको फूल नहीं बरसाता। सवाल ये है कि आप क्या कर रहे हैं। आप मेरी जान और माल और इज्जत और आबरू की हिफाजत के लिए क्या कर रहे हैं। तो मुझे हैरानगी घर के चौकीदार से, घर का चौकीदार से है कि घर का चौकीदार मेरा मिला हुआ है, या मिला हुआ है या बदअमनी फैलाने में चौकीदार खुद मुलव्वस है, या ये चौकीदार नालायक और नाअहल है। चौकीदार को तब्दील होना चाहिए और चौकीदार पे बैठ के बात करनी चाहिए। सिर्फ मजम्मतों से काम नहीं चलेगा कि फिलहाल पे मजम्मत, लोरलाई में मजम्मत, मूसा कैद में मजम्मत, मकरान में मजम्मत, फिलहाल में मजम्मत। हम सब मजम्मतों पे काम चला रहे हैं, चौकीदार पे कोई बात करने के लिए तैयार नहीं। जिसको हम 80 अरब और 90 अरब, पुलिस वाला बेचारे की पुलिस की जो गाड़ी है उसको माहाना 100 लीटर फ्यूल मिलता है, माहाना पुलिस को। और जिसको पता नहीं दुनिया भर की नई गाड़ियां जिसके पास है, जहाज उनके पास हैं, और बड़ी बड़ी बुलंद बाला महल्लात बना रहे हैं, बड़ी बड़ी मजबूत चारदीवारियां बनाई हैं। आज बलूचिस्तान में एफसी बहुत महफूज है, मैं महफूज नहीं हूं। एफसी बहुत महफूज है, मैं महफूज नहीं हूं। एफसी वाले अपने किलों में बहुत महफूज, उनके जहां एफसी का किला है उसके मेन रोड पे हम लोग नहीं गुजर सकते क्योंकि इस किले को खतरा है। भाई आपको तो हम अपनी सिक्योरिटी के लिए रखा था, आप अपनी हिफाजत क्यों कर रहे हैं। आपको तो रखा था, हम 80 अरब लेते हैं कि आप हमारी हिफाजत करेंगे, और हम तमाम ऐवान हुकूमत वाले सिर्फ इस बात पर है कि उसकी मजम्मत, उसकी मजम्मत। मेरी एक बात तो ये है कि चौकीदार पे सब बात करें, कि ये चौकीदार पे बात करें। 80 अरब में चौकीदार को देता हूं, उस चौकीदार को दुनिया भर के वसाइल दे रहा हूं। हम गुर्बत बर्दाश्त करके चौकीदार को पाल रहे हैं, हम गुर्बत बर्दाश्त करके जहाज के तेल बर्दाश्त कर रहे हैं, इनकी अय्याशियां कर्नलों जर्नलों की हम बर्दाश्त कर रहे हैं। फिर भी मेरी और जान और माल बलूचिस्तान की महफूज नहीं है। इस चौकीदार पे बात होनी चाहिए। पहली बात मेरी, ये मंशियात फरोश है बलूचिस्तान में। 4000 लोग जो जहूर साहब ने कहा है कत्लेआम हुआ, हम उसकी मजम्मत की और करते हैं। मेरे 5 लाख नौजवान मंशियात में मुलव्वस है। 5 लाख लोग मेरे आज 5 लाख नौजवान मंशियात में लथपथ हो गए। मेरे बलोच और पश्तूनों के 5 लाख नौजवान जिंदा लाश हैं।
یہ منشیات فروشوں کے سرپرست بلوچستان میں کون ہے؟ اور یہ منشیات فروش کون ہے؟ سب سے بڑے محب وطن. گاڑی پہ پاکستان کا جھنڈا لگائیں گے, کور کمانڈر صاحب کی تصویر گاڑی پہ لگائیں گے, کریشر شیشہ اور تریاک ہیروئن کا کاروبار کریں گے, اور میرے بلوچ اور پشتون نوجوانوں کو ان کی نسل کشی کریں گے, میرے ماؤں کو تڑپائیں گے, میرے بچوں کو یتیم کریں گے, میرے بہنوں کو بیوہ کریں گے. یہ منشیات فروش کے سرپرست بلوچستان میں کون ہے؟ پولیس والے, لیویز والے. کہاں چھپتے ہیں؟ اس پہ کیوں بات نہیں ہوتی کہ منشیات فروش کون ہے جو میرے بچوں کو, ہزاروں بچوں کو یتیم کیا انہوں نے, میرے ہزاروں بہنوں کو بیوہ کیے منشیات فروشوں نے. یہ اس کے سرپرست کون ہے؟ یہ کہاں چھپتے ہیں؟ اس پہ کیوں بات نہیں ہوتی؟ 5 لاکھ نوجوان, 5 لاکھ نوجوان ہمارے اس منشیات میں لت, دن کی روشنی میں چاکلیٹ کی طرح بکتا ہے, چاکلیٹ کی طرح ہمارے بلوچستان میں بکتا ہے. اس پہ کیوں بات نہیں ہوتی؟ اس پہ کیوں تبصرہ نہیں ہوتا؟ تیسری بات میری ہے, دہشت گردی ہے, اس کی سب سے بڑا کار ہے بے روزگاری. بلوچستان جل رہا ہے اور ایپکس کمیٹی والے بیٹھ کر کیا فیصلے کرتے ہیں؟ میں صوبہ حکومت والوں سے کہتا ہوں کہ بے روزگاری ہوگا, دہشت گردی بڑھے گی. جب آپ بیٹھتے ایپکس کمیٹی میں بیٹھتے ہیں, کیا فیصلہ کرتے ہیں؟ چمن بارڈر بند کرو تاکہ 30,000 لوگ دہشت گرد بن جائے. پنجگور بارڈر بند کرو, ترپت بارڈر بند کرو, گوادر بارڈر بند کرو, بے روزگاری کرو, کاروبار بند کر دو تاکہ لوگ بھوک سے مر جائیں, دہشت گرد بن جائیں. روزگار پہ گلے لگاؤ. آپ ایپس کمیٹی والے دہشت گرد پیدا کر رہے ہو یا امن پسند پیدا کر رہے ہو؟ تم ایپس کمیٹی والے بے روزگاری عام کر کے چمن بارڈر سے لے کر گوادر بارڈر تک تم بند کرتے ہو, لوگوں کو بے روزگار کرتے ہو, تم دہشت گرد پیدا کرتے ہو. یہ بھوک ایسی چیز ہے میڈم اسپیکر صاحب, بھوک سے لوگ خدا کے باغی بن جاتے ہیں, بھوک سے لوگ اللہ رسول کے باغی بنتے ہیں. یہ ریاست بہت چھوٹی چیز ہے اللہ رسول کے مقابلے میں, پاکستان بہت چھوٹی چیز ہے اللہ رسول کے مقابلے میں. یہ بھوک اور فقر اور محتاجی انسان کو خدا کا باغی بناتا ہے. آپ تو ریاست کی بات اور فیصلے ایپس کمیٹی کے کیا ہیں؟ اب بھائی یہ بارڈر ہم اس لیے بند کر رہے ہیں, 200 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے پاکستان کو, اس لیے ہم چمن کا بارڈر سے لے کر گوادر تک ہم یہ ترپت اور پنجگور اور ماسکیل یہ تفتان ہم اس لیے بند کر رہے ہیں کہ 200 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے. بھائی آئی پی پیز میں آپ کروڑوں روپے کہا جاتے ہیں, ملک کو نقصان نہیں ہوتا. اسٹیل مل کو آپ 300 ارب سالانہ دیتے ہو, آپ کو نقصان نہیں ہوتا. پی آئی اے کو 300 ارب سالانہ دیتے تو تمہیں نقصان نہیں ہوتا. تم بار ملک جزیرے بناتے ہو, پاکستان کو نقصان نہیں ہوتا. میرے بلوچستان کے 50 لاکھ لوگ اس بارڈر سے روزگار کرتے ہیں, تم 200 ارب کی خاطر ایپس کمیٹی والے بیٹھ کر فیصلہ کرتے ہو کہ اسے 200 ارب پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. اس لیے بلوچستان کے نوجوان یا پیٹ پر میرے بچوں کا پیٹ پال رہے اور ایپس کمیٹی والے فیصلہ کرتے ہو. مجھے افسوس ہے وزیر اعلیٰ صاحب اس کے کابینہ پر مزاحمت نہیں کرتے اور وفاقی حکومت کے سامنے کہ چمن بارڈر بند نہیں ہوگا. میرے لوگ کھانا کھاتے, چمن کے لگڑی اور مزدور اسی افغانستان کے بارڈر سے کھانا کھاتے ہیں. میں چمن بارڈر بند نہیں کرنے دوں گا, پنجگور کا بارڈر بند کرنے نہیں دوں گا, کیس کا بارڈر بند کرنے نہیں دوں گا, گوادر کا بارڈر. پہلے تو متبادل دو نا, مجھے متبادل روزگار تو دو. روزگار کس کی ذمہ داری ہے آئین پاکستان کے تحت؟ آئین پاکستان کا غدار وہ نہیں ہے جو پہاڑ پر ہے, آئین پاکستان کا غدار وہی ہے جو آئین پاکستان پہ عمل نہیں کرتا. حلف اٹھانے کے باوجود میرے نوجوان کو روزگار نہیں دیتے ہو, روزگار چھین لیتے ہو. آج بارڈر کا جو حالت ہے میڈم صاحب, ہم بارڈر کے رہنے والے لوگ, ایران اور افغانستان ہم سب رہتے ہیں, وہاں ہمارے بارڈر میں نوجوان جب جاتا ہے اس کی ماں مسلح پہ بیٹھتی ہے, مسلح پہ, اور دعا کرتی رہتی ہے اپنے بیٹے کے لیے, اللہ اس کو سلامت لے آ تاکہ میرے رات کا کھانا لے آئے. اور یہ ایپسی, یہ ظالم ایپسی ریاست کی اس بیٹے پر تشدد کرتا ہے جس کی ماں مسلح پہ بیٹھتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ دہشت گردی ہو رہی ہے, آپ کہتے ہیں کہ دہشت گردی بڑھ رہی ہے, آپ کہتے ہیں کہ بلوچستان پرامن ہو, آپ کہتے ہیں کہ یہاں خوشحالی ہے, جب تم دہشت گرد ریاست پاکستان خود پیدا کر رہا ہے. ایپس کمیٹی کے فیصلے دہشت گرد پیدا کر رہے ہیں. یہ جو ظلم و جبر و ستم ہے, تم مجھے روزگار نہیں دو گے تو راہ کے پیسے ہمارے نوجوان لیں گے. جب تم مجھے روزگار چھینتے ہو
اور ہندوستان روزگار دیتا ہے تو مجھے بتاؤ نوجوان کہاں جائیں گے؟ مجھے بتائیں، ریاست پاکستان کے لوگ بتائیں، حکومت بلوچستان کے لوگ بتائیں، تم روزگار چھینتے ہو، تم بارڈر بند کرتے ہو، تم وسائل لوٹتے ہو، تم جبر کرتے ہو، تم کرپشن کرتے ہو، اور ہندوستان پیسے دیتا ہے آپ کے بقول، تو میرا نوجوان کہاں جائے گا؟ پیسہ لینے والے کے پاس، پیسہ دینے والے کے پاس، بتہ لینے والے کے پاس، پیسہ دینے والے کے پاس، میرا نوجوان کہاں جائے گا؟ تو چمن بارڈر آپ نے کیوں بند کیا بھائی؟ پنجگور کا بارڈر آپ نے کیوں بند کیا؟ تورپت کا بارڈر آپ نے کیوں بند کیا؟ گوادر کا بارڈر آپ نے کیوں بند کیا؟ روزگار پہ قدغنے کیوں لگاتے ہو؟ تو یہ دہشت گرد، یہ نوجوانوں کو جو میرا آج باغی بنا رہا ہے بلوچستان میں، آج میرے نوجوانوں کو باغی بنا رہا ہے کون؟ ریاست پاکستان کے اپس کمیٹی والے، اپس کمیٹی میں بیٹھنے والے لوگ ہمارے لوگوں کو، ہمارے نوجوانوں کو، اس لیے باتوں سے نہیں ہوتا بھائی، باتوں سے تقریروں سے نہیں ہوگا کہ میں تقریریں کروں گا نوجوان ہماری کی طرف آئیں گے۔ آپ نوجوانوں کو روزگار دو، روزگار چھینو مت، یہ بارڈر کو بحال کرو، یہ بارڈر میری ہے جو کرماٹ وغیرہ سب ہے۔ اسی طرح لاپتہ افراد کا مسئلہ ہے، یہ جو لاپتہ افراد کا مسئلہ یہ حل کیے بغیر کیا آپ کو میں اس دن بھی کہا تھا، میں آج بھی کہتا ہوں، جو میری ماں ہے نا، یہ جو ایف سی سے میں بطور ایم پی اے سیاسی کارکن میں ایف سی سے نفرت کرتا ہوں۔ کیوں کرتا ہوں؟ مجھے حکومت والے پوچھ لیں میں کیوں کرتا ہوں۔ ایف سی نے گوادر کی چوکوں پر میری ماں کو گندی گالیاں میں نے اپنی کانوں سے دی، مجھے ہدایت الرحمان کو میری ماں کو گندی گالیاں ایف سی والوں نے دی، تو میری ماں، میں اپنی ماں سے پاکستان سے زیادہ محبت کرتا ہوں جس نے مجھے جنا ہے، میں پاکستان سے زیادہ اپنی ماں سے محبت کرتا ہوں، اور جو ایف سی جو فورس چوکوں پر میری ماں کو گالی دیتا ہو، میری ماں کو گندی گالیاں دیتا ہو، ایف سی نے نوجوانوں کو پہاڑ پہ لے گیا ہے، ایف سی نے میرے نوجوانوں کو باغی بنایا ہے، ایف سی نے میرے نوجوانوں کو اس ریاست کے بارے میں نفرت پھیلایا ہے، اور یہ ایف سی جو مجھ جیسا لوگ سیاسی کارکن، میں تو بی ایل اے کا تو نہیں ہوں، میں تو قرض تنظیم سے بھی نہیں ہوں، میں تو سیاسی کارکن، سیاسی جدوجہد کرنے والا ہوں، میری ماں کو ایف سی والوں نے کیوں گندی گالیاں دیتے ہیں گوادر کے چوکوں پر؟ کیوں دیتے ہیں؟ یہ بلوچستان ایف سی والوں کے باپ کا ہے، یہ میرے باپ کا ہے، بابا اجداد کا ہے، یہ میری سرزمین ہے، میری قبرستان ہے۔ تو ایف سی جب تک، میری ایک چوتھی بات یہ ہے، یہ میں حکومت کو بھی کہتا ہوں، جب تک ایف سی بلوچستان میں موجود ہے امن کا خواب مت دیکھیں۔ ایف سی جب تک موجود ہے راہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، انڈیا کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جب تک راہ ایف سی یہاں موجود ہے انشاءاللہ ایف سی بلوچستان کو علیحدہ کرنے کے لیے راہ کی ضرورت نہیں ہے، ایف سی خود کافی ہے۔ اور ایف سی جو ہمارے نوجوانوں کو میں گندی گالیاں دیتا ہے، اور ایف سی کی وجہ سے آج بلوچستان میں آخر میں آتا ہوں اپنے گوادر کی طرف۔ انہوں نے ابھی خیر جان بات کی کہ وہاں ایک فرد کو خوش کرنے کے لیے، زہری صاحب نے بات کی رشتہ دار کو خوش کرنے کے لیے، کسی ساتھی نے بات کی خوش، یہاں بلوچستان میں تو حکومت ہے نہیں، کہاں ہے حکومت؟ ایوان کے اندر تو ہے حکومت، بالکل موجود ہے، کہاں ہے حکومت؟ وزیر اعلیٰ اس میں حکومت ہوگا، باقی کہاں ہے حکومت؟ مجھے بتائیں حکومت ہے کہاں؟ حکومت آپ اپنے دل کو خوش کرنے کے لیے مراحات حکومت والے لیتے تو ٹھیک ہے، مجھے حکومت کہیں نظر نہیں آتی۔ میرے گاؤں کو میں آپ کو ضلع گوادر میں مداخلت کی حالت بتاؤں میڈم اسپیکر صاحبہ، میرے گاؤں سربندر میرا گاؤں ہے، وہاں ایک گرلز اسکول ہے، گرلز، اس کا ہیڈ وہاں ایک کرنل ہے، فوج کا کرنل، وہ چاہتا ہے میرے گرلز اسکول جہاں ہم نہیں جاتے، جہاں ہم لوگ نہیں جاتے کہ ہماری بچیاں پڑھ رہی ہیں، وہ آرمی کا کرنل کا مداخلت ہے، اور کرنل آرمی کا کہتا ہے کہ میرا ہیڈ لگے گا۔ میرے گرلز ہائی اسکول سے کرنل کا کیا دلچسپی ہے؟ وہ کرنل کیوں میرے ہائی اسکول میں مداخلت کرتا ہے؟ ان تمام مداخلت کی وجہ سے ڈالر مافیا اپنی جگہ، بارڈر کی بندش اپنی جگہ، گوادر میں میں گوادر میں خدمت کرنے کے لیے آیا، میں منتخب ہوا، الیکشن میں حصہ لیا، آیا، لوگوں نے مجھے منتخب کیا، میں آیا ہوں کہ میں خدمت کروں گا۔ ہائی اسکول کا ہیڈ ماسٹر کرنل صاحب کہتا ہے میرا لگے گا۔ بھائی جس پنجاب میں آپ رہتے ہیں، میاں والی ملتان میں، وہاں کے تمہارے گاؤں کا ہیڈ ماسٹر ہمارے مرضی سے لگتا ہے؟
वहां का तुम्हारे घर का हेड मास्टर हमारी मर्जी से रखता है, तो तुम मेरे घर का हेड मास्टर, मेरा इलाका तालीम बेहतर हो, हेल्थ बेहतर हो, तो मैं मैडम स्पीकर साहिबा जो जितने हमारे एमपी हैं अपोजिशन से, असम्बली के अंदर तकरीरों से कुछ नहीं होगा। आए बाहर मुजाहमत करें, डॉक्टर मालिक साहब क़यादत करें, बाहर जमहूरी मुजाहमत करें। 5 सितंबर को मैं ग्वादर में धरना दे रहा हूँ, तमाम एमपी को आने की दावत है, आ जाए। मुझे पता है धरनों के बगैर कुछ नहीं होगा, दीवारों से बात कर रहे हैं। इंशाल्लाह वहाँ 5 तारीख को मैं बैठूंगा, वहाँ एस्टेब्लिशमेंट और फौज को भी बताऊंगा ग्वादर मेरा है, ग्वादर के फैसले मैं करूंगा, मैं मुंतखब नुमाइंदा हूँ, ग्वादर के फैसले मैं करूंगा। और टागर माफिया के खिलाफ, बॉर्डर माफिया के खिलाफ, बॉर्डर को खोलने के लिए, और बिजली का बहरान है, डॉक्टर साहब भी गवाह हैं, हमारे मकान के लोग यहाँ गवाह हैं, बिजली ईरान से है, ईरान ने हमारी बिजली बंद किया है, जहूर साहब को पता है। मैंने तमाम मकान के जितने हमारे एमपी हैं मैंने सबसे बात की, डॉक्टर साहब वजीर आजम से मिले, डॉक्टर साहब इस्लामाबाद का है, वजीर आजम से मिले, सबसे हमने बात की। ईरान की मर्जी पर है, जब चाहे बिजली दे, जब चाहे बिजली न दे, पूरा मकान हमारे अंधेरे में। और चले सीपैक कि ग्वादर तरक्की करेगा, ग्वादर मुस्तकबिल का सिंगापुर है, ग्वादर सीपैक की रेड की हड्डी है, सीपैक के माथे का झूमर है, फलानी है, पता दुनिया भर किनारे ग्वादर के बाद। ग्वादर में बिजली नहीं है, ग्वादर में पानी नहीं है, ग्वादर में इलाज नहीं है, तालीम ग्वादर में नहीं है, सिर्फ है तो क्या है, चेक पोस्ट है, चेक पोस्ट पर अगर आप आ जाएं तो बेहतर होगा। किस पर? जो करारदाद पे, इसी करारदाद पर है, करारदाद पे तुम इसी करारदाद पर हो कि ग्वादर जो आप लोग कह रहे मर रहे, लोग मर रहे, फलानी मर रहे हैं, तो ये लोग कुछ है कि वो सियासी दहशतगर्द है, कुछ माशी दहशतगर्द है, कुछ मुसल्लह दहशतगर्द है। दहशतगर्द तो बहुत सारी अकसाम है, जो मेरा बॉर्डर बंद करता है माशी दहशतगर्द है, जो मुझे सियासी आज़ादी नहीं देता वो सियासी दहशतगर्द है, जो मेरे बच्चों को मारता है वो भी दहशतगर्द है। मुझे मजम्मत करता हूँ, मैंने हर जगह मजम्मत की है, माइंदा भी करूँगा, लेकिन बैठकर हुकूमत को, रियासत को, सबको बैठकर सर जोड़कर बात करनी चाहिए। आज मेरे गांव का सुरबंदर के एक बेटी ने खुदकुश किया, एक बेटी ने, मेरा हमसाया है, उनकी क़यादत नेशनल पार्टी के घर वाले हैं, उनकी पूरी क़यादत जमहूरी जद्दोजहद करने वाले हैं, और उनके दादा से, इस बेटी के दादा से उन्होंने जमहूरी और पाकिस्तान के साथ सियासत की, इस बेटी के दादा से लेकर अब्बू और उसके चाचा तक। लेकिन ये बेटी को यूनिवर्सिटी से क्यों खुदकुश के लिए मजबूर हुआ, ये काज, ये असबाब जानने की जरूरत है, ये बताने की जरूरत है, बैठने की जरूरत है कि हम बैठे बात करें, समझे कि मेरी बेटी, प्यारी बेटियां, हमारी प्यारी पढ़ी लिखी बेटियां खुदकुश के लिए तैयार हो रही, क्यों हो रही है, ये बैठने की, संजीदा होकर के बैठने की जरूरत है। ये वफाकी वजीर दाखिला साहब ने फरमाया ये तो एक SHO की मार है, SHO के जरिए हम पढ़ा करेंगे। तो एक बंदे ने सही कहा था, पहले तो कच्चे डाकू से अपने बख्तर बंद गाड़ी तो वापस दिला दो, फिर आकर के जो है ना ये कच्चे डाकू वाले इनसे ये SHO के जरिए मुकाबला करो। ये कोई मजाक उड़ाने वाली बात है क्या? बलूचिस्तान की तुम मजाक उड़ाते हो, बलूचिस्तान के साथ तौहीन करते हो। मेरी आखिरी बात यही है, सहवाल से, हुकूमत वालों से भी, हम सब से भी, बलूचिस्तान आज जल रहा है, हमारे बच्चे मर रहे हैं, मुजम्मतों से कुछ नहीं होगा। आए हम सब बैठ करके जरगा करें, सर जोड़ कर बैठ जाएं कि हमारे दो नौजवान जो पहाड़ों में गए वो भी हमारे बच्चे, उनको वापस लाएं, उसको जमहूरी अमल में शामिल कर दें, और बाकी नौजवान हमारे फैसलों की वजह से बाकी नौजवान बागी मत न बने, पहाड़ों की तरफ न जाएं हमारे इस जुल्म और जबर की वजह से। आखिरी बात दोबारा मैं करूंगा इस करारदाद की रोशनी में, आप करारदादें लाते रहेंगे, जब तक IPSI को बलूचिस्तान से नहीं निकालोगे हमारे बच्चे मरते रहेंगे।